انڈونیشیا میں شدید زلزلے کے بعد سونامی نے تباہی مچا دی. پانی کے باعث شہری پانی کو ہی ترس گئے. لاکھوں مکانات تباہ اور سینکڑوں افراد بے گھر ہو گئے. شدید زلزلے کے بعد سمندری طوفان کے باعث 400 سے زائد افراد ہلاک جبکہ ہزاروں لاپتہ بھی ہوئے. بجلی کا نظام بھی متاثر. شہر کے شہر اندھیرے میں ڈوب گئے. زلزلے اور سونامی سے سولاویسی کے باسی صاف پانی اور کھانے پینے کی اشیاء کو بھی ترس گئے، جبکہ علاقے میں لوٹ مار بھی بڑھنے لگی. حکام کی جانب سے متاثرین تک تیاروں کی مدد سے امدادی سامان پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن شروع کیا جا چکا ہے.